مجانا بويه وقتا لا حياتي ندي يا كريبوتا جنازة من شريك الدام موتا دي بروسو كونهيك كاري أماوي كاري أبويو كاري دادويو كاري دوستويا كاري غارو غوت كاري غارو غوت كاري مرمو كامنزيو وارياس دو كوت أدي ودي دي كترو أدي غلام سينا سوا مارو ملن تا باكورا پائن تا دعا غرائن تا پر اوہ وقت اندو جو جسم کے مٹی میں پورے بوٹا دادا کچھ نہ ہے او باہر شے پر آئیا کچھ کرے وٹھو قتل باجو مٹھی کپڑا کرنی ہے کین راتا سمیں ندرا کریں اون ڈگی گھومے پہ دیا وہ انیا فالے ہی ہیں متا کوڑی لگے پانے کا دکھے روئی روئی مٹھے رب کے راضی کہو وقت بھر جی آئے ہوا دعا کہو اسانجے ملک پاکستان میں عالم اسلام میں خدا نظام مصطفیٰ آمین اسانجے نہ دنیا کھپے نہ دولت کھپے نہ سون کھپے نہ چاندی کھپے نہ مال کھپے اسانجے کھپے تو کریم جو نظام کھپے آمین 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 اتخانی چاہو آمین قبولا قبول قبولا قبول یا چاہو یا اللہ دعا قبول قبول فرما مجھا مولا تو قبول کرنا رہا تو مہربان ہے مجھا مولا جیئے کریں تو کریں سکے تو تو جا بندہ ہوں تو جا مانا ہوں تو ہی مالک تو ہی خالق تو ہی معبود تو ہی مقصود لا شریک بے مثل بے مثال ایک اللہ احد اللہ واحد اللہ ہمیشہ اللہ دائم اللہ قائم اللہ آمین